الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة التوبة وسورة الفتح سورة الصف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین کلہ وقال جل وعلا وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا صدق اللہ العظیم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى امين يا رب العالمين. आपके इल्म में है कि मेरा आज का मौजू है अजमत मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस मौजू पर सबसे पहले मुझे ये तबहीली बात आपके गोशगुजार करनी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत के अजमत के मुख्तलिफ पहलू हैं। एक है आपका मकाम व मर्तबा और आपकी अजमत बहसियत नबी, एक है आपकी अजमत आपका मकाम रफी व बुलंद बहसियत इंसान। फिर इंसान की हैसियत से भी एक पहलू है रूहानियात का, आपका मकाम और मर्तबा रूहानी एतबार से, और दूसरा पहलू है आम इंसानी मामलात का जिनमें के इंसान अपनी जिंदगी के दौरान ला मुहाला जिनमें से गुजरता है और मुख्तलिफ हैसियतों से इस दुनिया में काम करता है। तो ये जो मुख्तलिफ पहलू हैं अजमत मोहम्मदी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनमें से बास पहलुओं के बारे में ये बात हमें अच्छी तरह समझ लेनी चाहिए कि उसकी अजमत आपकी अजमत का बयान तो दरकिनार, उसका इदराक और शऊर और फहम भी हमारे लिए नामुमकिनात में से है। देखिए सादा सी मिसाल है कि एक मुआलिज का, डॉक्टर का, हकीम का क्या मकाम और मर्तबा है अपने फन में। इससे जाहिर है सिर्फ कोई मुआलिज या हकीम और डॉक्टर ही जान सकता। एक इंजीनियर का क्या मकाम है अपने फन में, इससे वाकफियत सिर्फ इंजीनियर को हासिल हो सकती है। लिहाजा एक नबी की हैसियत से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मकाम और मर्तबा है, यह सिर्फ किसी नबी ही के लिए मुमकिन है कि उसका अंदाजा कर सके, किसी गैर नबी के लिए यह मुहाल अकली है। मजीद बरा किसी भी इंसान का किसी फन में क्या मकाम है उसका जो एग्जैक्ट तायुन है वो वही शख्स कर सकता है जो उस फन में उससे बाला कर, इसलिए कि नीचे जो होगा वो तो सिर्फ देखेगा ऊपर की तरफ, उसके लिए ये मुमकिन नहीं है कि अपने से बलंतर मकाम के हामिल शख्स का असल मकाम और मर्तबा मुअय्यन कर सके। अब जाहिर बात है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बालातर मकाम किसी नबी का नहीं, लिहाजा किसी नबी के लिए भी यह मुहाल अकली है कि वह हुजूर के असल मर्तबा और मकाम को समझ सके। कुजा यह कि आम इंसान गैर नबी, उसके लिए तो जैसा कि मैंने अर्ज किया ये मुहालात अकलिया में से। इसी तरह रूहानी एतबार से हुजूर का क्या मकाम है, जाहिर बात है कि
کہ ہم جیسے لوگوں کے لیے اس کا ادراک و شعور ممکن نہیں. چند باتیں میں آپ سے عرض کیے دیتا ہوں. بعض اعتبارات سے خود حضور نے اسے واضح کیا کہ یہ تمہارے لیے ناممکن ہے کہ سمجھ سکو. مثال کے طور پر حضور 100ویں وصال رکھتے تھے. 100ویں وصال اسے کہتے ہیں کہ آج روزہ رکھا اور شام کو اسے افطار نہیں کیا, وہی روزہ رات سے گزر کر پھر اگلے دن تک چلا اور اگلے دن شام کو افطار ہوا, تو یہ 2 دن کا 100ویں وصال ہے. اگر یہی بات آگے ایک اور دن چلے گی تو 3 یوم کا 100ویں وصال ہو جائے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ 100ویں وصال رکھتے تھے, لیکن اپنے ساتھیوں کو صحابہ کو, یعنی نوٹ کیجئے ہمارے لیے تو کیا سوال پیدا ہوتا, صحابہ کو بھی روکتے تھے. جس پر کسی صحابی نے سوال کر لیا تو آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, ایکم مثلی, تم میں سے کون ہے جو میرے مانند ہو؟ ابھی تو عند ربی, میں تو اپنے رب کے پاس رات گزارتا ہوں. ہوا یطعمنی و یسقینی, وہ مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے. اب بتائیے ہم میں سے کس کے لیے ممکن ہے کہ تصور کر سکے کہ یہ شب بصری جو اللہ کے ہاں ہوتی تھی اس کی نوعیت کیا تھی, اس کی کیفیت کیا تھی, وہ کھلانا اور پلانا کس نوعیت کا تھا جو اللہ تعالیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ معاملہ کرتا تھا. معلوم ہوا کہ یہ چیز بھی ہمارے دائرے سے خارج ہے. اچھا میں تو اپنی بات کر رہا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ بڑے سے بڑے صوفی اور بڑے سے بڑے ولی اللہ کے لیے بھی ممکن نہیں ہے کہ حضور کے روحانی مقام کا پورا پورا ادراک کر سکے. ان دونوں پہلوؤں سے جب ہماری عقلیں اور ہمارا فہم و شعور اور ادراک عاجز ہے تو اس کا مفہوم یہ ہوا کہ اس کو بیان کرنے کی کوشش کرنا بہت بڑی خطا, بہت بڑی غلطی ہے. یہ بڑی خطا اس اعتبار سے نوٹ کیجئے, سادہ سی مثال سے بات سمجھ میں آ جائے گی. ایک لطیفہ ہے, کسی دیہاتی کی کوئی مشکل تھی جسے کسی ایک شہری بابو نے, شہری شخص نے حل کر دیا, اور وہ شخص جو تھا شہری وہ ڈپٹی کمشنر تھا, لیکن اس دیہاتی نے اسے دعا دی خدا تجھے پٹواری بنائے, اس لیے کہ اس دیہاتی کے لیے سب سے بڑا عہدہ, سب سے زیادہ صاحب اختیار ہستی پٹواری کی تھی. اس کی تھوڑی سی جنبش قلم سے اس کی زمین کسی اور کے نام درج ہو جاتی, انتقال ہو جاتا, اسی کے قلم کی جنبش سے مالیانہ معاف ہو جائے گا, سارے اختیارات اس دیہاتی کے جو ہیں, اس کاشتکار کے جو ہیں, وہ تو اس کے ہاتھ میں ہیں. اسے کیا معلوم کہ اس پٹواری سے لے کر اس ڈپٹی کمشنر تک کتنے عہدے ہیں درمیان میں, اور وہ شخص کتنے مقام بلند پر فائز ہے جسے وہ دعا دے رہا ہے پٹواری ہونے کی. تو اسی کا اندیشہ ہے کہ ہم اگر حضور کے ان مقامات کو بیان کرنے کی کوشش کریں گے تو شدید خطرہ ہے کہ ہم حضور کی توہین کے مرتکب ہو جائیں, اس لیے کہ کما حقہ بیان ممکن نہیں ہے. جب کما حقہ بیان ممکن نہیں ہے تو ہم اپنے تصور کے مطابق مدح کریں گے, اور وہ بہت کمتر ہوگی اصل مقام کے اعتبار سے, اور اسی کا نام توہین ہے. یہی وجہ ہے, دیکھیے شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے نہایت سادگی کے ساتھ میری ساری گفتگو کو سمو دیا اپنے 2 اشعار میں. یا صاحب الجمال و یا سید البشر, من وجهك المنير لقد نور القمر, لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ توئی. قصہ مختصر, جتنا ان کا حق ہے کہ ان کی ثنا کی جائے وہ ممکن ہی نہیں ہمارے لیے. لا يمكن الثناء كما حقه, بس ہمیں صرف یہ کہہ کر جو ہے اس بات کے دامن میں پناہ لینی ہے کہ بعد خدا بزرگ توئی. قصہ مختصر, اللہ کے بعد آپ ہی کی ہستی ہے بلند ترین, عظیم ترین. اب اسے کس طرح بیان کریں, کیا بیان کریں, ہمارا تصور تصور سے بھی آگے بڑھ کر تخیل بھی سرنگو ہے کہ وہ اس مقام بلند و رفیع کا کوئی ادراک اور شعور کر ہی نہیں سکتا.
اسی کو نہایت خوبصورت انداز میں غالب نے کہا ہے، ما ثنائے خواجہ بیزدا گذاشتے، ہم نے آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا اور حمد کو خدا کے حوالے کر دیا ہے، یزدا کے حوالے کر دیا ہے، ہم اس کی کوشش ہی نہیں کرتے. کہا ذات پاک مرتبہ دان محمد است، اس لیے کہ وہی ذات پاک ہے جو اللہ کے جو محمد الرسول اللہ کے اصل مرتبے سے واقف ہے. یہ کہاں جو ہے اس کے مصرع ثانی میں وہ کہ آن کا مخفف، فارسی میں اشعار میں یہ بہت ہوتا ہے کثرت سے، کہ آ ذات پاک مرتبہ دان محمد است، کہاں ذات پاک مرتبہ دان محمد است، محمد کے اصل مرتبے اور مقام کو جاننے والی ایک ہی ہستی ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی ہے. لہذا غالب ثنائے خواجہ یزدان گذاشتے، غالب ہم نے تو حضور کی مدح و ثنا کو اللہ کے حوالے کر دیا. میں نے دو اعتبارات سے حضور کی عظمت، حضور کے مقام و مرتبہ کو اپنے بیان کے دائرے سے بلند و بالا، برکت، اعلی، ارفع اور اس اعتبار سے خارج قرار دیا ہے. ہماری سمجھ میں حضور کی عظمت کے جو پہلو آ سکتے ہیں وہ ہے آپ کی عظمت بحیثیت انسان، لیکن ان کا بھی تجزیہ کریں گے تو اس کے بے شمار پہلو ہیں. حضور کی حیثیت، آپ کا مرتبہ اور مقام بحثت ایک سپہ سالار کے، اب یہ بڑے بڑے جرنیلوں سے پوچھئے کہ آپ نے جو جنگی حکمت عملی اختیار فرمائی اس میں جس مہارت کا ثبوت دیا ہے، حالانکہ ساری عمر کبھی آپ نے کسی جنگ میں حصہ نہیں لیا، بدر سے پہلے یا اس سے پہلے کی چند مہمات میں شرکت کی ہے، باضابطہ جنگ کی نوبت نہیں آئی، لیکن یہ کہ دنیا تنگ ہے کہ جنگ کی مہارت اور اس کی حکمت عملی کو مرتب اور معین کرنے میں کس قدر آپ نے صلاحیت کا اور کس قدر قابلیت کا ثبوت دیا ہے. پھر کسی سے صلح کرنی ہے، صلح کی نیگوشیشن، اس میں آپ نے کس مہارت کا اور کس واقفیت کا اور کس اہلیت کا مظاہرہ فرمایا. صلح حدیبیہ ہو یا میثاق مدینہ ہو یا اس سے بھی پہلے یثرب کے مختلف طبقات کو آپس میں جمع کرنے کے لیے جو معاہدہ ہوا ہے، ان کا مطالعہ کیجیے، عقلیں دنگ رہ جاتی. ایک قاضی القضات کی حیثیت سے آپ کا مقام کیا تھا؟ آج بھی اس دنیا میں قضاء، جوڈیشری کے سلسلے میں جس قدر اصول اختیار کیے گئے ہیں وہ سب کے سب محمد الرسول اللہ کے عطا کردہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کسی بھی مقدمے میں ایک فریق کی بات سن کر فیصلہ نہ کرو جب تک کہ فریق ثانی کو بھی سن نہ لو، یہ اصول آپ کا بیان کرتا ہے. شک کا فائدہ ملزم کو دیا جائے، ملزم جسے کہنا چاہیے اصلا، جس پر الزام لگایا گیا ہے، شک کا فائدہ اسے دیا جائے گا، جو الزام لگانے والا ہے اسے نہیں. یہ فیصلہ محمد رسول اللہ کا ہے. یہ اصول آپ نے انیشیٹ کیا ہے کہ 100 مجرم چھوٹ جائیں کوئی حرج نہیں، کسی بے گناہ کو سزا نہیں ہونی چاہیے، یہ اصول آپ کا دیا ہوا ہے. ہماری موجودہ جوڈیشری پوری عالمی سطح پر انہی اصولوں پر قائم ہے. یہ دوسری بات ہے کہ ہمارے یہاں کرپشن نے بیڑا غرق کر دیا. اصول غلط نہیں ہے، جوڈیشری کے اصول تو محمد رسول اللہ کے عطا کرنا ہے. ہماری خیانت ہے، ہماری بدعنوانیاں ہیں، ہماری جانبداریاں ہیں، ہمارا بک جانا ہے، ہمارا سیاسی جو لوگ ہیں ان کا اعلی کار بن جانا، یہ چیزیں ہیں کہ جس نے عدلیہ کا جو ہے وہ بیڑا غرق کیا ہے. ورنہ اصولوں کا جہاں تک تعلق ہے وہ تو اصول وہ ہیں جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. اس سے بھی ذرا نیچے اتریے، بحیثیت باپ حضور کا کردار کیا تھا؟ یہ حضرت فاطمہ سے پوچھئے رضی اللہ تعالی عنہ. بحیثیت شوہر آپ کا کردار کیا تھا اور آپ کی کیا عظمت تھی اس میں؟ یہ حضرت عائشہ سے پوچھئے، حضرت حفصہ سے پوچھئے، حضرت ام سلمہ سے پوچھئے رضی اللہ تعالی عنہ. پھر یہ کہ ایک داماد ہونے کی اعتبار سے آپ کا کیا کردار تھا؟ حضرت عمر سے پوچھئے، حضرت ابو بکر سے پوچھئے. گویا کہ جتنے انسانی علائق ہو سکتے ہیں ان کے اعتبار سے بھی آپ کی شخصیت کی عظمت، آپ کے کردار کی بلندی، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ہماری سمجھ میں آ سکتی.
ایک دائی کی حیثیت سے آپ کا کیا مقام ہے، ایک مربی کی حیثیت سے آپ کا کیا مقام ہے، ایک معلم کی حیثیت سے آپ کا کیا مقام ہے؟ یہ چیزیں ہیں کہ جو ہماری سمجھ میں آ سکتی ہیں، ان کا کچھ نہ کچھ ادراک و شعور ہم کر سکتے ہیں، لیکن ان تمام حیثیتوں کو دائی، مبلغ، مربی، مزکی، میں ان کو جمع کرنا چاہتا ہوں ایک لفظ میں، ایک انقلاب کے دائی اور ایک انقلاب عظیم کے برپا کرنے والے کی حیثیت سے آپ کا مقام کیا ہے؟ گویا کہ ہم جن پہلوؤں سے حضور کی عظمت کو سمجھ سکتے ہیں، ان میں سب سے نمایاں پہلو یہ ہے کہ آپ نے جو تبدیلی برپا کی، یا اصطلاحاً جو عظیم انقلاب برپا کیا، اس انقلاب کا مطالعہ کیا جائے، اس کا حاصل دیکھا جائے، اس کے نتائج پر غور کیا جائے، اس کے لیے جو جد و جہد ہوئی ہے، اس کے مراحل، ان کے بارے میں غور کیا جائے، تو واقعتاً جو ہے حضور کی اصل عظمت نمایاں ہو کر سامنے آتی ہے۔ چنانچہ یہ ہے وہ عظمت آپ کی جس کا کہ اقرار اور جس کی گواہی پوری دنیا نے دی، اور واقعہ یہ کہ یہ 20ویں صدی اس اعتبار سے نمایاں ہے کہ جو سابقہ صدیوں کے دوران جو تعصب تھا حضور کی ذات مبارک سے غیر مسلموں کو، وہ رفتہ رفتہ اس صدی کے دوران ختم ہوا ہے، اور اس صدی کے دوران آپ کی اس پہلو سے عظمت کا اعتراف اور اقرار رفتہ رفتہ تدریجاً پوری دنیا میں ہو گیا۔ اس صدی کے بالکل آغاز میں 1920 میں اسی شہر لاہور میں بریڈلا ہال، جو اب کھنڈروں کی شکل میں شاید رہ گیا ہے یا کوئی اور چیز تعمیر ہو چکی ہو، مجھے معلوم نہیں اس کی جگہ، بریڈلا ہال لاہور میں 1920 میں ایم این رائے نے ایک لیکچر دیا تھا، دی ہسٹوریکل رول آف اسلام۔ یہ کتاب اب بھی ہندوستان میں تباہ ہوتی ہے، بمبئی کا ایک ناشر شائع کرتا ہے، اور میں نے اس کا نسخہ دیکھا حیدرآباد دکن میں، اس کتاب کا یہاں کہیں وجود نہیں ہے۔ ہسٹوریکل رول آف اسلام میں ایم این رائے، اور ایم این رائے کون تھا اس کو نوٹ کر لیجیے، کمیونسٹ انٹرنیشنل کا ممبر تھا، 1917 میں انقلاب آیا ہے روس میں، اور اس کے بعد جو پوری دنیا میں شورا ہوا، چرچا ہوا ہے، تو انٹرنیشنل بنیاد پر جو تنظیم قائم ہوئی ہے کمیونزم کی، وہ کہلاتی تھی کمیونسٹ انٹرنیشنل، پوری دنیا کے جو چوٹی کے تھے انقلابی لوگ وہ اس کے رکن تھے، ایم این رائے انڈیا کی جانب سے اس کا رکن تھا، بہت بڑا انقلابی، لیکن وہ ہسٹوریکل رول آف اسلام میں صاف کہتا ہے کہ تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلاب وہ تھا جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے برپا کیا۔ بڑی تفصیل سے کہتا ہے کہ جو فتوحات حضور کے جانشینوں نے اور جان اثاروں نے حاصل کی ہیں، جو بجلی کی سسراہٹ کے ساتھ عراق اور شام اور پھر ادھر ایران ادھر مصر، شرقن غربن جس تیزی کے ساتھ فتوحات ہوئی ہیں، اگرچہ اس تیزی کے ساتھ فتوحات تاریخ انسانی میں پہلے بھی ہوئی ہیں، آخر ریکارڈ پر ہے کہ سکندر اعظم مقدونیا سے چلا تھا، میسیڈونیا جسے آج کل کہا جا رہا ہے ٹیلی ویژن پر، جو کوسوو جو اس وقت کافی عرصے تک جو ہے اخبارات کا ایک مرکزی مضمون رہا ہے اور ٹیلی ویژن کا بھی مرکزی موضوع رہا ہے، اس کے بالکل پڑوس میں جو میسیڈونیا ہے، وہاں سے ایک شخص چلا اور دریائے بیاس تک پہنچا، تو اور جس تیزی کے ساتھ، سورت رفتار کے ساتھ واقعہ یہ کہ وہ اپنی جگہ پر ایک بہت بڑی مثال ہے۔ وہ تو مغرب سے آیا تھا مشرق کی طرف، اٹیلا چلا تھا مشرق سے مغرب کی طرف، اور ڈینیوب کی وادی تک جا پہنچا تھا، کہاں یہ چین کے شمال میں سیرائے گوبی سے نکل کر، اور وہ پہنچا ہے ڈینیوب کی وادی تک، لیکن وہ یہ کہتا ہے من رائے یہ بروٹ ملٹری کیمپینز تھیں، ان کے نتیجے میں کوئی تہذیب وجود میں نہیں آئی، کوئی نیا تمدن وجود میں نہیں آیا، کوئی روشنی دنیا میں نہیں پھیلی، کوئی علم کا جو ہے فروغ نہیں ہوا، کچھ بھی نہیں، یہ بروٹ ملٹری کیمپینز تھیں صرف، جبکہ محمدی عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے جانشینوں کے ذریعے سے جو یہ فتوحات تیزی کے ساتھ ہوئی ہے، ان کے نتیجے میں ایک نئی تہذیب، نیا تمدن،
ایک نئی روشنی، علم کا فروغ، انسانی اقدار کا فروغ، ایک ایسا معاشرہ جو ہر طرح کی زیادتیوں سے پاک، جس میں پولیٹیکل ریپریشنز نہیں، جس میں اکنامک ایکسپلائٹیشن نہیں، جس میں سوشل ڈسکریمنیشن نہیں، ایک ایسا معاشرہ وجود میں آیا، جیسے کہ علامہ اقبال نے کہا ہے کہ مصطفیٰ اندر ہرا خلوت گزید، قوم و آئین و حکومت آفرید. اور بھی دنیا میں بڑے بڑے لوگ رہے ہیں، رشی منی رہے ہیں، تپسیائیں کی ہیں سال ہا سال، وہ اپنی غاروں کے اندر یا کہیں اور پہاڑوں کی گفاؤں کے اندر وہ تپسیائیں کرتے رہے، لیکن محمد عربی نے چند روز جو خلوت گزینی اختیار کی تھی غار ہرا میں، مصطفیٰ اندر ہرا خلوت گزید، لیکن وہ کتنی پروڈکٹیو تھی، کس قدر اس کا نتیجہ برآمد ہوا ہے کہ ایک نئی قوم، نیا تمدن، ایک نیا آئین، قوم و آئین اور حکومت آفرید. یہ وہ ہے وہ عظمت کے جس کا اظہار 1920 میں کیا ایم این رائے نے. مسلمان نہیں تھا، ہندو کمیونسٹ. یہ تو تھا اس صدی کے شروع سے لے اگر گنتی کریں گے تو 20 سال. اس صدی کا اختتام جو اب تقریباً آئی گیا ہے ہمارے سامنے، اس سے ذرا 20 پیچھے جائیے تو 1980 میں کتاب آئی امریکہ میں، دی 100، ڈاکٹر مائیکل ہارٹ کی تصنیف، ایک سلیکشن اینڈ گریڈیشن آف 100 موسٹ انفلوئنشل پرسنالٹیز آف ہیومن ہسٹری. اس نے تاریخ انسانی، پوری تاریخ انسانی جتنی بھی انسان کو معلوم ہے، اس کا جائزہ لیا کہ اس میں، اس تاریخ کے سفر کے دوران میں اس کے رخ کو کن کن شخصیات نے موڑا ہے، جنہوں نے اس دھارے کا رخ موڑا ہے. ایسے 100 کو چن لیا، یہ سلیکشن ہو گیا، سلیکشن آف 100 موسٹ انفلوئنشل پرسنالٹیز آف ہیومن ہسٹری. لیکن صرف سلیکشن نہیں، اینڈ گریڈیشن آلسو، ان کے اندر بھی پھر درجہ بندی، کون ہے وہ جس نے سب سے زیادہ متاثر کیا ہے تاریخ کے دھارے کے رخ کو، سب سے زیادہ گمبھیر انداز میں موڑا ہے اس کے رخ کو، اور وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آن ٹاپ آف دی لسٹ رکھ رہا ہے. عیسائی ہے اور تاحال عیسائی ہے، ابھی زندہ ہے، لیکن حضرت عیسیٰ کو نمبر 3 پر لے گیا، نمبر 2 پر لایا نیوٹن کو. نیوٹن کی فزکس نے جس طریقے سے تاریخ انسانی کو متاثر کیا ہے، یہ پورا جو ایکسپلوژن ہے سائنس اور ٹیکنالوجی کا، اس کا نقطۂ آغاز نیوٹن ہے، اس میں کوئی شک نہیں. تو چونکہ وہ اس انداز سے بات کر رہا ہے، مذہبی پہلو سے نہیں کر رہا ہے، اپنے عقائد کے اعتبار سے بات نہیں کر رہا ہے، اس کا موضوع یہ ہے کہ تاریخ انسانی میں اس کے دھارے کے رخ کو موڑنے والی شخصیات کون کون سی ہیں. ان میں نمبر 1 محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نمبر 2 نیوٹن، نمبر 3 پھر حضرت مسیح علیہ السلام. اور مسلمانوں میں سے پھر صرف ایک اور شخصیت کو اس نے اس 100 کی فہرست میں شمار کیا ہے، اور وہ ہے ٹھیک 50 نمبر پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ. اب یہاں ایک سوال پیدا ہوا، اس نے خود اس کو پوسٹ کیا کوشچن کو، نیچرلی آئی او این آنسر این ایکسپلینیشن، کہ میں عیسائی ہوں، عیسائی ہوتے ہوئے محمد کو میں کس اعتبار سے نمبر 1 پر رکھ رہا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. تو جواب وہ خود دیتا ہے، دس از بیکاز، یہ الفاظ نوٹ کیجئے، دس از بیکاز ہی از دی اونلی پرسن، دی اونلی، ایک ہی شخصیت ہے سپریملی سکسیسفل ان بوتھ دی ریلیجس اینڈ دی سیکولر فیلڈس. اب اس جملے کو سمجھنے کے لیے، بہت ہی یہ گمبھیر جملہ ہے، بہت معنی خیز ہے، لیکن پہلے یہ سمجھنا ہوگا کہ موجودہ جو ذہن ہے، اس وقت کی جو عالمی فضا ہے، اس میں تاریخ انسانی زندگی کو 2 جدا گانا گوشوں میں تقسیم کر دیا گیا. ایک مذہب کا گوشہ ہے، اس کا تعلق اجتماعیات سے نہیں ہے، اس کا تعلق صرف افراد سے ہے. ہر فرد کو کھلی اجازت ہے، جس کو چاہے بلیو کرے، جس کو چاہے مانے، ایک خدا کو مانے، 100 کو مانے، کسی کو نہ مانے، اس فری، اس کو پوری آزادی حاصل ہے، جسے چاہے پوجے، پتھروں کو پوجے، درختوں کو پوجے، ستاروں کو، چاند کو، یہاں تک کہ اعضائے تناسل کو پوجے، ٹھیک ہے، اسے اجازت ہے.
لیکن یہ ہے معاملہ انفرادی. کچھ سوشل کسٹمز کو بھی شامل کر دیتے ہیں اس حصے میں. بچے کی پیدائش ہوئی ہے کیسے سیلیبریٹ کریں, کوئی فوت ہو گیا ہے اس کی ڈیڈ باڈی کو کیسے ڈسپوز آف کریں, جلائیں دفن کریں یا کہیں رکھ دیں کہ چیلے اور کوے کھا جائیں وغیرہ وغیرہ, یہ بھی اس کی بھی آزادی ہے. لیکن یہ تین چیزیں ڈاگما, ریچولس اینڈ سوشل کسٹمز, یہ تینوں مل کر یہ ہے انفرادی زندگی. اور دوسری طرف آئیے تو معاشرتی نظام, معاشی نظام, سیاسی نظام, یہ ہے سیکولر فیلڈ آف لائف جس کا کسی مذہب سے کوئی تعلق نہیں. یہ تو لوگ خود غور کریں گے, ان کے نمائندے بیٹھیں گے, بیٹھ کر طے کریں گے, اکثریت سے جو بات طے کر لیں وہی سماجی ویلیوز جو ہیں ان کا فروغ کیا جائے گا. جو بھی اکثریت سے طے کر لے گی یہ سوشل ایولز ہیں ان کو ایریڈیکیٹ کیا جائے, اس کو ایریڈیکیٹ کریں گے. اگر وہ شراب کی اجازت دینا چاہیں گے اجازت دیں گے, شراب پہ پابندی لگانا چاہیں گے پابندی لگا دیں گے, زنا کو ایسا جرم جو ہے قابل دست اندازی یہ پولیس جرم قرار دینا چاہیں گے تو یہ کر دیں گے. لیکن زنا بالرضا ہے تو اس میں انہیں اختیار ہے کہ وہ کہہ دیں کہ اس میں کوئی جرم والی بات نہیں ہے, سول مقدمہ بن سکتا ہے. اگر کسی شوہر کا حق جو ہے اس میں مارا گیا ہو تو وہ شوہر جائے اور کسی سول مقدمے کا جو معاملہ سوٹ جو ہے وہ وہاں پہ شروع کر دیں. اسی طریقے سے دو مردوں کی شادی وہ چاہیں گے تو لیگلائز کر دیں گے, ٹھیک ہے, ان میں سے ایک مرد جو ہے وہ شوہر کی حیثیت رکھتا ہے قانون ملکی کی نظر میں, اور دوسرا مرد جو ہے وہ بیوی کی حیثیت رکھتا ہے قانون ملکی کی نظر میں, جو چاہے کر دیں. چاہے وہ سماجی معاملات ہوں, چاہے وہ معاشی معاملات ہوں, چاہے وہ سیاسی معاملات ہوں, ان میں سے کسی کا کسی مذہب سے کوئی تصور نہیں. یہ ہے سیکولر فیلڈ آف لائف. اب سمجھیے اس کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ تاریخ انسانی میں جتنی عظیم شخصیات ہیں وہ یا ایک طرف بلند ہیں تو دوسری طرف ان کا کوئی مقام نہیں, مے بی دے آر زیرو. اور اگر کوئی ہے جو ادھر بہت بلند ہے تو ان کا ادھر کوئی مقام نہیں, ہو سکتا ہے کہ زیرو ہو, بلکہ ہو سکتا ہے کہ کوئی مائنس ویلیو ان کے لیے معین کرنی پڑے. مثلا مشرق میں گوتم بدھ, مغرب میں حضرت مسیح, مذہب کے میدان میں, روحانیات کے میدان میں, پھر پیروکاروں کی تعداد کے اعتبار سے کتنی عظمت ہے. مہاتما گوتم بدھ کی بھی, سدھارتھا گوتما, اور اس لیکن یہ جو ریاست, سیاست, معاملات ملکی, ان دونوں میں کوئی ان کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں, کوئی مقام نہیں, کوئی مرتبہ نہیں, کوئی حیثیت نہیں, زیرو دونوں, حضرت مسیح علیہ السلام بھی اور گوتم بدھ. اسی طرح میں نے ابھی بتایا اٹیلا ہو یا سکندر اعظم ہو یا اور بڑے بڑے حکمران بھی دنیا میں گزرے ہیں, ادھر یہ اس بلندی پر ہیں لیکن ادھر ہو سکتا ہے زیرو سے بھی کام نہ چلے بلکہ مائنس ویلیو لانی پڑے. خاص طور پہ سکندر اعظم کے لیے تو کوئی نہ کوئی مائنس ویلیو موجود کرنی پڑے. اس کا کہنا یہ ہے کہ ایک ہی انسان ہے پوری انسانی تاریخ میں جو ان دونوں میدانوں میں انتہائی بلندی پر ہے. دس از بیکاز ہی از دی اونلی پرسن, دی اونلی کے لفظ کو میں زیادہ ایمفیسائز کر رہا ہوں, اور کوئی ہے ہی نہیں. تقابل کیا ہوگا, اور کوئی ہے ہی نہیں. ہی از دی اونلی پرسن سپریملی سکسیسفل ان بوتھ دی ریلیجس اینڈ سیکولر فیلڈس. یہ میں نے آپ کو صدی کے اس سرے اور صدی کے اس سرے سے دو مثالیں دے دی ہیں. ذرا ایک درمیانی مثال بھی دے دوں. ایچ جی ویلز, برطانوی فکشن رائٹر, سائنٹیفک فکشن رائٹر کی حیثیت سے شہرت ہے. بڑے اچھے اس نے کہانیاں لکھی, ناول لکھے, جس میں وہ ریفلیکٹ کر رہا تھا یہ سائنس کدھر جا رہی ہے. جدھر جا رہی تھی جو اکتشافات اور جو ایجادات ہونی تھی ان کو پہلے سے ویژولاز کر کے اس پر مبنی کر رہا ہے اپنے ناول کے پلاٹس اور اپنی کہانیوں کے بنیادی خاکے. تو سائنٹیفک فکشن کے نام سے اس اعتبار سے مشہور ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی اس نے تاریخ عالم پر دو کتابیں لکھی ہیں, شارٹ ہسٹری آف دی ورلڈ اینڈ اے کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ, جو ذرا نسبتاً زیادہ ضخیم ہے. اس کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ میں وہ چیپٹر جو ہے وہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جو چیپٹر لاتا ہے اس میں ایک بات میں
اپنے دل پر جبر کر کے آپ کو بتا رہا ہوں، ابتدا میں حضور کی ذاتی نجی خانگی زندگی پر اس نے نہایت رقیق حملے کیے. یوں سمجھیے کہ جیسے دو ملعون نام نہاد مسلمانوں نے اس دور میں کیا ہے، سلمان رشدی نے اور تسلیمہ نسرین نے، ایک نے انگلینڈ میں بیٹھ کر، ایک نے بنگلہ دیش میں بیٹھ کر، جس قسم کے چھینٹے اڑائے ہیں آن حضور کی شخصیت پر، اسی طرح کے چھینٹے ایچ جی ویلز نے حضور کی ذات مبارکہ پر، خصوصاً خان کی زندگی پر اڑائے. لیکن جب اس چیپٹر کے آخر میں آتا ہے اور خطبہ حجت الوداع کا ذکر کرتے ہوئے باقاعدہ کوٹ کرتا ہے، لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لاسود علی احمر ولا لاحمر علی اسود الا بالتقوی کلکم بنو آدم وآدم من تراب. دیکھو لوگو، کسی عرب کو کسی اجمی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں، اسی طرح کسی اجمی کو کسی عرب پر کوئی فضیلت حاصل نہیں، اسی طرح کسی سرخ و سفید رنگ والے شخص کو کوئی فضیلت حاصل نہیں کسی سیاہ روح پر، سیاہ فام پر، اور اسی طریقے سے کسی سیاہ فام کو کوئی فضیلت حاصل نہیں سفید فام پر یا سرخ روح پر. الا بالتقوی، فضیلت کی بنیاد صرف تقوی ہے. کلکم بنو آدم وآدم من تراب، تم سب کے سب آدم کی اولاد ہو، اس کی نسل سے، اور آدم کی تخلیق مٹی سے ہوئی تھی. اس کو کوٹ کرتا ہے، اور پھر ذرا نوٹ کیجئے یہ جملے، واقعتاً بڑے گہرے جملے. آل دو دی سرمنز آف ہیومن فریڈم فریٹرنیٹی اینڈ اکویلٹی ور سیٹ بیفور آلسو، کہ اگرچہ انسان کی حریت، اخوت اور مساوات کے واسط تو دنیا میں پہلے بھی بہت کہے گئے. یہ جملہ نوٹ کر لیا. اب اگلا جملہ اور زیادہ قابل توجہ ہے. وی فائنڈ اے لاٹ آف دیز سرمنز ان جیزس آف نازرت. ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بہت سے مباعث حسنہ جو ہے ان چیزوں کے بارے میں حضرت عیسیٰ مسیح ناصری کے ہاں موجود ہیں. عیسائی ہوتے ہوئے کہہ رہا ہے، بٹ اٹ مسٹ بی ایڈمیٹڈ، لیکن یہ تسلیم کیے بغیر چارہ نہیں ہے، دیٹ اٹ واز محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو فار دی فرسٹ ٹائم ان ہسٹری اسٹیبلش دی سوسائٹی بیسڈ آن دیز پرنسپلس. یہ صرف محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تھے جنہوں نے تاریخ انسانی میں پہلی مرتبہ ایک معاشرہ باضابطہ بالفعل انہی اصولوں پر قائم کر کے دکھایا. اب آپ اندازہ کیجئے، یہ ٹریبیوٹ ہے، اور ٹریبیوٹ کس کا ہے؟ دشمن کا ہے، وہ معتقد نہیں ہے. میں نے اسی لیے بتایا اپنے دل پر جبر کر کے کہ اس نے کیا کیا. اس حد تک ایک شخص کی اس میدان میں اتنی بڑی حماقت کا مظاہرہ کر رہا ہے کہ کہتا ہے کہ سمجھ میں نہیں آتا کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نقل کفر کفر نہ باشد، کہ محمد جیسے گھٹیا آدمی کے گرد خدیجہ اور ابو بکر اور عمر جیسے عظیم انسان کیسے جمع ہو گئے. حالانکہ اس احمق سے کوئی پوچھے کہ اس سوال کا جواب تو تمہیں دینا چاہیے، درخت تو اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے، اور تم جو ہے اس مخبص سے بھی ان کی عظمت کا اقرار ہے، ادراک ہے، شعور ہے، اعلان ہے، اعتراف ہے، حضرت خدیجہ کا، حضرت ابو بکر کا، حضرت عمر کی عظمت کا. کہتا سمجھ میں نہیں آتا، اتنی عظیم شخصیتیں ایسے گھٹیا انسان کی جد کیسے جمع ہوگی. تو میں نے آپ کو اندازہ دے دیا کہ کس قدر زہر اس کے اندر بھرا ہوا ہے. ذاتی طور پر عناد ہے، دشمنی ہے، بغض، لیکن اس حقیقت کا ادراک کر رہا ہے اور اس کا اعلان اور اعتراف کر رہا ہے. آل دو دی سرمنز آف ہیومن فریڈم فریٹرنیٹی اینڈ اکویلٹی بٹ سیٹ بفور آلسو وی فائنڈ اے لاٹ آف دیز سرمنز ان جیزس آف نازرت، بٹ اٹ مسٹ بی ایڈمیٹڈ دیٹ اٹ واز محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو فار دی فرسٹ ٹائم ان ہسٹری اسٹیبلش اے سوسائٹی بیسڈ آن دیز پرنسپلس. میں نے اسی لیے اس کی دشمنی کو پہلے جو ہے اسٹیبلش کیا ہے، تاکہ وہ جو عربی مقولہ ہے الفضل ما شہدت به الاعداء، اصل فضیلت تو وہ ہے کہ جس کا اقرار اور اعتراف دشمن بھی کرے. ظاہر بات ہے کہ جو دوست ہے، عقیدت مند ہے، عام طور پر وہ جو محبت کرنے والا ہے اس کی نگاہ جو ہے وہ اپنے محبوب کی کسی خامی کو دیکھ ہی نہیں سکتی، اس کی طرف سے وہ گویا کہ نابینا ہو جاتا ہے.
دشمن کا کوئی خیر نظر نہیں آتا، کوئی خوبی نظر نہیں آتی، اور دوست اور محبوب کا کوئی عیب نظر نہیں آتا. لیکن اگر کوئی دشمن کسی کے کسی فضیلت کا، کسی کی عظمت کا اعتراف کرے تو معلوم ہوا کہ اب اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. یہاں البتہ ذرا ایک بات نوٹ کر لیجئے، یہ جملے جو ایچ جی ویلز نے لکھ دیے تھے، موجودہ جو مرتبین ہیں، چونکہ وہ تو فوت ہوا بہت عرصہ ہوا، اب جو کتاب چھپتی ہے یہ کنسائزس آف دی ورلڈ، وہ نئے ایڈیٹرز ہیں، انہوں نے ایڈٹ کیا ہے. ہمیشہ جو نیا ایڈیشن آتا ہے تو اس کے اوپر تو نظر ثانی ہوتی ہے، تو نئے ایڈیٹرز نے یہ جملے حذف کر دیے ہیں، ان کے حلق سے نیچے نہیں اتر پائے. یہ وہ کڑوی گولی تھی جو ان کے حلق سے نیچے نہیں اتر پائی. میں نے اس لیے وضاحت کر دی کہ مبادہ آپ میں سے کوئی اس کتاب کو حاصل کرے اور پھر دیکھے اور وہاں یہ جملے نہ پائے. موجودہ ایڈیشن میں وہ نہیں ہے، لیکن آپ کو پنجاب لائبریری سے یا کسی اور پرانی لائبریری سے جن میں کہ پرانے نسخے موجود ہیں وہ کتاب مل جائے گی، کہ جس میں یہ نسخے بین ہی انہیں الفاظ میں موجود ہے جو میں نے آپ کو سنا. بہرحال اب میں اس بات کو زیادہ طول نہیں دینا چاہتا. حضور کی اصل عظمت جس کو ہم بحثیت انسان سمجھ سکتے ہیں اور جس کا لوہا آج پوری دنیا مان رہی ہے، جس کا انکشاف پوری طرح عالم انسانی پر ہو چکا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے ایک عظیم ترین انقلاب برپا کیا، گمبھیر ترین، جامع ترین، ہمگیر ترین، اور کم از کم وقت میں برپا کیا. اور اس سے بھی زیادہ نمایاں بات یہ ہے کہ اس انقلابی جد و جہد کا ابتدا سے لے کر اختتام تک اس کے جتنے مراحل آئے ہر مرحلے پر قیادت کی ذمہ داری ادا فرمائی. اس اعتبار سے ذرا ایک تقابل کر لیجئے، تاریخ انسانی کے دو انقلابات بہت مشہور ہیں. انقلاب فرانس سے یقیناً بڑا انقلاب تھا، دنیا سے بادشاہت کا خاتمہ، جمہوریت کے دور کا آغاز اسی انقلاب فرانس سے ہوا، 225 قبل کی شے ہے. انقلاب روس، بولشویک ریولوشن آف 1917، یقیناً عظیم انقلاب تھا، اگرچہ 70 کے اندر اندر اس کی موت واقع ہو گئی، لیکن جب اٹھا تھا کھنڈر بتا رہے ہیں عمارت عظیم تھی، بڑے جوش و خروش کے ساتھ وہ وجود میں آیا، بڑے جوش و خروش کے ساتھ پھیلا، کہاں روس سے وہ لیٹن امریکہ تک جا پہنچا، کتنی اس کی توسیع ہوئی ہے، کس بجلی کی سسرت کے ساتھ ہوئی ہے. لیکن ان دونوں انقلابات کا آپ جائزہ لیں گے تو نمبر ایک، دونوں جزوی انقلاب تھے. ایک میں صرف سیاسی ڈھانچہ بدلا، باقی عقائد بھی وہی، رسومات بھی وہی، سماجی نظام بھی وہی، سماجی ویلیوز بھی وہی، معاشی نظام بھی وہی، معاشی تمام جتنے بھی انسٹیٹیوشنز تھے وہ بھی وہی، صرف سیاسی نظام بدلا، باقی زندگی جو کی تو. بولشویک ریولوشن کے ذریعے معاشی ڈھانچہ بدل گیا، انفرادی ملکیت ختم ہو گئی، قومی ملکیت میں آ گئے تمام وسائل پیداوار، بس باقی آپ کو معلوم ہے جیسے وہ کرسچنز پہلے تھے ویسے ہی کرسچن بعد میں رہے، جو عقائد پہلے تھے وہی ان کے بعد میں رہے، سماجی ویلیوز وہی رہی، سارا نقشہ جو کا تو رہا، معاشی انقلاب آ گیا. اس کو پس منظر میں رکھ کر دیکھیے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا انقلاب، گمبھیر ترین میں کہہ رہا تھا، جامع ترین. یہاں آپ مائکروسکوپ لگا کر تلاش کیجئے کہ کوئی چیز ایسی ہے جو سابقہ حالت پر باقی رہ گئی ہو، جواب نفی میں آئے گا. عقائد بدل گئے، نظریات بدل گئے، انفرادی شخصیتیں بدل گئیں، اخلاق بدل گئے، شب و روز کے انداز بدل گئے، صبح و شام کا انداز بدل گیا، نشست و برخاست کے انداز بدل گئے، پھر سماجی نظام بدل گیا، سیاسی نظام بدل گیا، معاشی نظام بدل گیا. وہ قوم جس میں کہ لکھے پڑھے لوگ بمشکل انگلیوں پر گنے جا سکتے تھے، وہ علوم کی موجد ہو گئی، دنیا کی استاد بن گئی. اس نے مشرق و مغرب سے علوم لیے، یونان سے بھی لیے اور چین اور ہند سے بھی لیے، انہیں ڈیولپ کیا، بڑھایا اور پورے عالم انسانیت کی طرف پھیلا دیا. یہ سارا کام انقلاب عظیم، گمبھیر ترین، ہمگیر ترین، جامع ترین انقلاب. تو چه نسبت خاک رہا عالم پاک، یہ فرانس کا ریولوشن کہاں کھڑا ہوگا انقلاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تقابل میں.
ماس کا انقلاب کہاں کھڑا ہوگا؟ انقلاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تناظر میں. نمبر دو، ان تمام انقلابات کے اندر یہ چیز قدرے مشترک ہے کہ فکر دینے والے اور دعوت کا آغاز کرنے والے کچھ اور لوگ تھے، لیکن وہ صرف قلم کار تھے، وہ صرف رائٹرز تھے، مصنفین تھے، وہ مرد میدان نہیں تھے، وہ انقلاب کے لیے عملی جد و جہد میں سامنے نہیں آ سکے. انہوں نے خود آگے بڑھ کر کوئی انقلابی جماعت نہیں بنائی، انہوں نے خود آگے آ کر انقلابی جو جد و جہد تھی اس کی قیادت نہیں کی، نہیں، وہ تو صرف پیپل آف دی ڈیسک تھے. انقلاب کچھ اور لوگوں کی زیر سرکردگی، کچھ اور لوگوں کی زیر قیادت، کچھ اور لوگوں کی رہنمائی میں وجود میں آیا. فرانس میں والٹیئر اور روسو مفکرین کی حیثیت سے، مصنفین کی حیثیت سے بہت اونچا مقام ہے، لیکن وہ میدان کے آدمی تھے ہی نہیں. یہی وجہ ہے کہ انقلاب فرانس جو ہے وہ بہت بلڈی ریولیوشن کہلاتا ہے، اس لیے کہ قیادت کوئی تھی نہیں، وہ تو ایک فکر تھا جو پھیل گیا تھا، اس نے لوگوں میں ایک جوش و خروش پیدا کر دیا، اسپونٹینیس جو ہے وہ ایک لاوا پھٹا ہے، اور اس لاوا پھٹنے میں چونکہ کوئی تنظیم تھی نہیں، کوئی قیادت تھی نہیں، لہذا انتہائی خونی انقلاب ہوا، بہت بلڈی ریولیوشن. اسی طریقے سے ذرا غور کیجئے، روس کے انقلاب بولشویک ریولیوشن کی بنیاد داس کیپیٹال ہے، ایک کتاب، کارل مارکس اس کا مصنف اور اس کے ساتھ اس کا کو آتھر اینجلز، دونوں نے مل کر یہ کتاب لکھی ہے. لیکن یہ کہ یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ اس کتاب کی تاثیر، اس کے وہ کتنی پروفاؤنڈ کتاب ہے، کس طرح اس نے ذہنی انسانی کو اپنی گرفت میں لیا ہے، کس طرح اس نے ساری تعبیرات کو بدل کر رکھ دیا ہے، پوری حیات انسانی کا خالص مادی جو ہے تعبیر کی ہے، روحانیات سے مذہب کے بالکل نفی کرتے ہو، لیکن مدلل اس انداز سے، اس طور سے کہ اس نے لوگوں کو گرپ میں لیا ہے، ان کو پوزیس کیا ہے، اس درجے پوزیس کیا ہے کہ پھر موٹیویٹ کیا ہے کہ جانے تک دے دیا ہوں انقلاب برپا کرنے. اس لیے اقبال نے کہا ہے، نیست پیغمبر ولیکن در بغل دارت کتاب، کتاب تھی اس کے پاس. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا انقلاب اگر اسے ٹریس کریں گے تو وہ قرآن کے ذریعے سے وجود میں آیا، اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. بہرحال اگرچہ قرآن کا تقابل کرنا داس کیپیٹال سے یا داس کیپیٹال کا تقابل کرنا قرآن سے، یہ تو میرے نزدیک نامناسب ہے، لیکن یہ کہ آپ اس اعتبار سے ضرور نوٹ کیجئے کہ واقعتاً ایک کتاب ہے جس نے یہ عظیم انقلاب بولشویک ریولوشن برپا کیا. لیکن مارکس ہوں یا انجل صاحب ہوں، دونوں رائٹرز تھے، بس مفکر تھے. انہوں نے اپنی کتاب لکھی جرمنی اور لندن میں بیٹھ کر، اور جرمنی اور لندن میں اس انقلاب کا کہیں وجود ہی نہیں واقع ہوا. وہ خود اپنی سرکردگی میں، اپنی قیادت میں کسی ایک گاؤں میں بھی انقلاب برپا نہیں کر سکے. انقلاب آیا کہاں؟ تیسرے تیواڑے اللہ میاں کے پچھواڑے، کس قدر دور؟ روس میں انقلاب آیا، بولشویک پارٹی، بولشویک پارٹیز ان کے ذریعے سے، اور عین وقت پر چونکہ ایکزائل میں تھے، جیسے کہ خمینی صاحب ایکزائل میں تھے اور عین وقت پر آ کر انہوں نے جو فرانس کے اندر جو بھی اس وقت جو ایران میں ہنگامہ جاری تھا اس کی قیادت اپنے ہاتھ میں سنبھال لی. اسی طرح عین وقت پر لینن آیا ہے اور اس نے آ کر قبضہ کیا ہے، ہائی جیک کیا ہے قیادت کو اور انقلاب برپا کر دیا. اس تناظر میں دیکھیے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ایک فرد واحد کی حیثیت سے اپنی دعوت کا آغاز کرتے ہیں، وہی فکر دینے والے، وہی دعوت دینے والے، وہی ہیں جو سٹریٹ پریچنگ کر رہے ہیں، مکے کی گلیوں میں گھوم رہے ہیں، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، سٹریٹ پریچنگ گلیوں میں، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سٹریٹ پریچنگ کرتے تھے. وہی ہیں جو کبھی اپنے رشتہ داروں کو جمع کر رہے ہیں اور ان کے سامنے دعوت پیش کر رہے ہیں کھانا کھلا کر، کبھی کوہ صفا پر کھڑے ہو گئے ہیں، بلند آواز سے آپ نے کہا وا صباحا اور لوگوں کو جمع کیا ہے، اپنی دعوت پیش کی ہے. وہی شخص کہ جو فرد واحد کی حیثیت سے، ایک داعی کی حیثیت سے سامنے آیا،
کل 22 برس میں اس نے پورے انقلاب کی تکمیل کر دی اور ہر ہر مرحلے پر اس کی قیادت خود فرمائی. وہی اسٹریٹ پریچر غزوہ بدر میں وہی کمانڈر ہے, غزوہ احد میں وہی سپہ سالار ہے, وہی اسٹریٹ پریچر. یہ جیسا کہ ڈاکٹر مائیکل ہارٹ کا میں نے حوالہ دیا, یہ نقشہ دنیا نے کبھی دیکھا ہی نہیں, کوئی اس کی نظیر ہے ہی نہیں, کوئی مثال ہے ہی نہیں. اسٹریٹ پریچر اسٹریٹ پریچر ہی رہ جاتے ہیں. مربی اور مزکی بس ان کا اپنا ایک دائرہ ہوتا ہے, کچھ لوگوں کا تزکیہ نفس کر دیا جو ان کے پاس چل کر آئے, وہ بھی وہ آتے ہیں جو ان کی خانقاہ میں خود طالب بن کر آئے, وہ ان کا کوئی تزکیہ کر دیں گے, کچھ اصلاح ہو جائے گی. یہ عمل ایک فرد واحد وہی فکر دے رہا ہے, وہی دعوت دے رہا ہے. دعوت کا آغاز کتنے میگر, کتنے میں وہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا, لیکن واقعہ یہ ہے کہ کتنے حقیر سے انداز میں ہو رہا ہے اور کیسی کیسی ناکامیاں سامنے آ رہی ہیں. پہلی مرتبہ جب حکم ہوا وانزل عشیرتک الاقربین, سورہ شعراء میں یہ آیت ہے,